بسم الله الرحمن الرحيم رمضان المبارک کے مبارک دن مبارک راتیں گزرتی چلی جا رہی ہیں اور جو حالات اس وقت پوری دنیا میں ہو رہے ہیں اور جس سے ہر شخص پریشان ہے اس سب سے بہتر بات جو ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت مانگیں اور سارے دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت و برکت کی دعا کریں اور شفا کی دعا کریں اور یہ بیماری اس وقت پھیلی ہوئی ہے پوری دنیا میں اس کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ سارے انسانوں کو اس سے شفا عطا فرمائے اور جو مبتلا نہیں ہیں ان کو محفوظ رکھے اور رمضان المبارک کی ان راتوں میں جب باقی رہ گئی ہیں اکثر وقت اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرنے میں گزاریں اور جہنم سے خلاصی کی دعا مانگیں، یہ آخری عشرہ ہے اور اس عشرے کی پوری قدر کریں اور وقت ضائع نہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے سارے انسانوں کو مصیبتوں سے نجات ملے گی اور ہر طرح کی برائیوں سے محفوظ رہنے کی طاقت ملے گی جو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنی امان میں رکھے. آمین.